علیکم ناظرین, آپ کو میں اپنے چینل ٹیکنیکل موڈم پر خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین, قومی ٹیم کے سابق فاسٹ بالر شعیب اختر کو پاکستان کرکٹ بورڈ کا برینڈ امبیسیڈر مقرر کر دیا گیا ہے. چیئرمین پی سی بی نجم سیٹھی نے سوشل میڈیا پر اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ کے ذریعے بتایا کہ شعیب اختر کو مشیر برائے کرکٹ معاملات اور پاکستان کرکٹ بورڈ کا برینڈ امبیسیڈر مقرر کر دیا گیا ہے. شعیب اختر نے اس خبر کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ مجھے ان عہدوں پر فائز ہونے پر بہت فخر ہے. ان کا کہنا تھا کہ میں اس جذبے سے کام کروں گا جس طرح میں کرکٹ کھیلا کرتا تھا. 13 اگست 1975 کو راولپنڈی میں پیدا ہونے والے شعیب اختر نے کرکٹ کی دنیا میں خوب ترقی کی اور دنیا کا تیز ترین بولر بننے کا اعزاز بھی اپنے نام کیا. تو ناظرین, کرکٹ کے بارے میں آج کی لیٹسٹ اپڈیٹ یہی تھی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور ساتھ والے بیل کے آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ کرکٹ کے بارے میں کوئی بھی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے. تھینکس فار واچنگ.